फील्ड मार्शल की सैलाब से मुतासर आवाम की बहाली से मुताल्लिक़ ख़ुसूसी हिदायत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि फ़ौज सैलाब से मुतासर आवाम की बहाली में भरपूर मदद करेगी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक इजाफी फ़ौजी दस्ते भी भेजे जा रहे हैं। पाक फ़ौज ने एक दिन की तनख्वाह सैलाब से मुतासर आवाम की बहाली के लिए वक्फ कर दी। खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट, सैलाबी रेलों और लैंड स्लाइडिंग से तबाही, 250 से ज़ायद अफराद जान बहक। सिर्फ बोनेर में 150 से ज़ायद अफराद जान से गए, दर्जनों जख्मी और सैकड़ों लापता हो गए। सैलाब कई गांव बहा कर ले गया, मकीनों के आशियाने गिर गए, जानवर और गाड़ियां पानी में बह गईं। बाजौर में सैलाब और लैंड स्लाइडिंग के बायस 21 अफराद जान बहक। सवात में दरिया में भर गया, घर और इमारतें ज़ेर-ए-आब। मैंगोरा में नदी नालों का पानी घरों में दाखिल। बोनेर, बाजौर, मानसेरा और बडग्राम आफत ज़दा करार। खैबर पख्तूनख्वा में तबाही, सबसे ज़्यादा बोनेर मुतासर हुआ। ज़िला भर में 157 अफराद जान बहक। तहसील गदेजी में 120 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार गए। तहसील डगर में 15 अमवात, 100 से ज़ायद अफराद को बहिफाजत निकाल लिया गया। तहसील जगरजई में एक ही ख़ानदान के 22 अफराद मलबे तले दबकर जान बहक। ज़ख्मियों को TSK अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बाजौर में रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए जाने वाले KP हुकूमत का हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हो गया। हेलीकॉप्टर में मौजूद 2 पायलट समेत अमले के 5 अफराद शहीद। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं, हेलीकॉप्टर अमले ने दूसरों की जानें बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी। ये हमारे असल हीरो हैं, उनकी कुर्बानी तारीख में सुनहरे हरूफ में लिखी जाएगी। शोहदा के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। सूबाई हुकूमत आज यौम सोग मनाएगी, कौमी परचम सरनिगू रहेगा। KP हुकूमत का सैलाब मुतासरीन के लिए 50 करोड़ रुपए इमदाद का ऐलान। जिला बोनीर को 15 करोड़ रुपए, जिला बाजौर, बडग्राम और मानसेरा को 10-10 करोड़ रुपए और सवात को 5 करोड़ रुपए जारी। PDMA के मुताबिक वज़ीर आला KP ने हिदायत की है कि मुतल्लिका इदारों को इमदादी सरगर्मियाँ तेज करने दें। इमदादी टीमें और ज़िले इंतज़ामिया आपस में मुकम्मल राब्ते में हैं। PDMA का इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर मुकम्मल तौर पर फ़ाल है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की बोनेर में वफाकी और सूबाई हुकूमत से मदद की अपील। कहते हैं कि पूरे के पूरे गांव बह गए। वफाकी और सूबाई हुकूमत जो भी ताउन हो सकता है करेंगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की वफाक के ताउन की यकीन दहानी। फैसल करीम कुंडी कहते हैं, ये वक्त सियासत का नहीं, वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत के शाना बशाना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सैलाबी सूरत हाल का जायजा लेने के लिए हंगामी इजलास। चेयरमैन NDMA ने क्लाउड बर्स्ट, नुकसानात और रेस्क्यू ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी। शहबाज शरीफ ने कहा, खैमे, अद्वियात, अशिया खुरनोश और दीगर सामान फौरी पहुँचाया जाए। मुतासरा इलाकों में फंसे लोगों और सयाहों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाए। वज़ीर आज़म की गवर्नर और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई। कहा, वफाक सूबाई हुकूमत की हर किस्म की मदद करेगा। मुश्किल की इस घड़ी में तमाम तर हमदर्दियां मुतासरीन के साथ हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सैलाब से कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। सोगवार खानदानों से इजहार हमदर्दी। कहती हैं, दुख की घड़ी में अहले पंजाब मुतासरीन के साथ हैं। गवर्नर सिंध कामरान टसूरी का भी बोनीर में सैलाबी तबाही पर गहरे रंज व गम का इजहार। कहते हैं, कुदरती आफात में कौमी यकजहती, बाहमी ताउन और फौरी इमदादी इक़दामात वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, जान बहक एहलकार अवाम की खिदमत के मिशन पर थे। अवामी खिदमत में जान देने वाले हमारे हीरो हैं। हुकूमत सिंध गम की घड़ी में लवाकिन के साथ है। गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट से 17 अफराद जान बहक। गजब में सैलाबी रेले से गांव मलियामेट 8 अफराद जान बहक। दमामर में सैलाबी सूरत हाल 2 अफराद जान बहक। हुंजा नगर स्कर्दू में मुतादिद अफराद लापता। दर्जनों मकानात, सरकारी इमारतें मुतासर। पोल और सड़कें सैलाबी बह गए। शाहराह कराखुरम, बाबू सटॉप, गिलगित स्कर्दू शाहराह पर ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। अपर चतराल के दियोसेर और दुनीज नाले में सैलाबी रेले से 3 मकानात और कई एकड़ ज़रई ज़मीन तबाह हो गई। जबकि मतहंग नाला में तुग़यानी के बायस पालाई जारखून की रोड ट्रैफिक के लिए बंद है। आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम में
طوفانی بارشوں سے مختلف حادثات میں 11 افراد جان بحق۔ مظفر آباد میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد سمیت 8 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ سیلابی ریلا دریا پر بنے 6 پل بہا کر لے گیا۔ بیس کیمپ میں پھنسے 800 سیاحوں کو ریسکیو کر لیا گیا۔ شاہراہ کوہالہ اور شاہراہ نیلم متعدد مقامات پر بند۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی زیر صدارت مظفر آباد میں ہنگامی اجلاس۔ فلیش فلڈ کے خدشے پر دریاؤں کے بہاؤ کی مانیٹرنگ سخت کرنے کی حکیم۔ گرنے والے مکانوں کے مکینوں کو عارضی رہائش دینے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا متاثرین بارش کو فوری امداد دینے کا اعلان۔ امریکی ناظم الامور کا پاکستان کے مختلف حصے میں تباہ کن سیلاب سے ہونے والی تباہی پر اظہار افسوس۔ نٹالی بیکر نے ایکس پیغام پر لکھا کہ سیلاب کے باعث ہونے والے جانی نقصان اور تباہی پر گہرے دکھ اور افسوس ہے۔ تمام متاثرہ خاندانوں سے تعزیت کرتے ہیں۔ اس مشکل گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم سے چینی گارمنٹس گروپ چیلنج فیشن پرائیویٹ لمیٹڈ کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ چین اور پاکستان کی دوستی دنیا بھر میں منفرد ہے۔ ٹیکنالوجی ٹرانسفر اور اسکل ڈیولپمنٹ کو فروغ ملے گا۔ پاکستان میں خصوصی اقتصادی زون کا قیام خوش آئند ہے۔ پاکستان میں چیلنج گروپ کا خصوصی اقتصادی زون قائم کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے چیلنج گروپ خصوصی اقتصادی زون کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بنگلہ دیشی ہائی کمشنر کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، تجارت اور تعاون میں تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم کا پاکستان بنگلہ دیش تعلقات پر اطمینان کا اظہار۔ دونوں ممالک کے درمیان دوستی کو مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ تجارت اور عوام کے درمیان روابط کو بڑھانے کا خواہاں ہے۔ دو طرفہ تعلقات مثبت سمت میں آگے بڑھیں گے۔ وزیر اعظم کی ہائی کمشنر کو نیک خواہشات، مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی کوآرڈینیٹر گریگری لوگوفر کی ملاقات ہوئی۔ انسداد دہشت گردی، بارڈر سیکیورٹی اور منشیات کے خلاف تعاون پر تبادلہ خیال۔ دونوں ممالک کا انسداد دہشت گردی میں معلومات کے تبادلے کو مؤثر بنانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، امریکہ کی جانب سے BLA اور مجید بریگیڈ کو دہشت گرد قرار دینا خوش آئند ہے۔ انسداد دہشت گردی ڈائیلاگ سے مشترکہ حکمت عملی بنانے میں مدد ملے گی۔ سینیٹر اعجاز چودھری کی نااہلی سے خالی نشست پر الیکشن 9 ستمبر کو ہوگا۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب اسمبلی سے جنرل الیکشن پر نشست پر الیکشن کا شیڈول جاری کر دیا۔ کاغذات نامزدگی 19 سے 20 اگست تک جمع کروائے جا سکتے ہیں۔ پاکستان منی لانڈرنگ اسکیموں کی مؤثر روک تھام میں ناکام رہا۔ ذرائع IMF کے مطابق پاکستان کے بینیفیشل اونرشپ نظام کے مؤثر نفاذ میں بڑے نقائص ہیں۔ اداروں کے درمیان بینیفیشل اونرشپ ڈیٹا کے تبادلے کا ثبوت نہیں ملا۔ IMF نے اپنی گورننس اور کرپشن ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ رپورٹ مکمل کر لی۔ گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ رپورٹ رواں ماہ جاری ہونے کا امکان۔ IMF نے رپورٹ کے اجرا سے قبل مسودہ حکومت کو بھیج دیا۔ رافیل طیاروں کی ناکامی کے باوجود جنگی جنون میں مبتلا مودی سرکار کی فرانس سے معاہدے کی کوشش۔ بھارتی اخبار ٹائمز آف انڈیا کے مطابق بھارت نے اسکواڈرن کی کمی پورا کرنے کے لیے مزید رافیل طیارے خریدنے کا عمل شروع کر دیا۔ بھارتی فضائیہ نے حکومتی سطح پر فرانس کے ساتھ معاہدے کی بھرپور حمایت کی ہے۔ پیشہ ورانہ صلاحیت کی کمی کے باوجود بھارتی فضائیہ مہنگے طیاروں پر سرمایہ کاری لگا رہی ہے۔ فضائی لڑائیاں محض جدید ہتھیاروں سے نہیں بلکہ پائلٹس کی پیشہ ورانہ مہارت اور تربیت سے جیتی جاتی ہیں۔ مودی سرکار کی آپریشن سندور میں ناکامی اور جانی نقصان چھپانے کی کوشش بے نقاب۔ بھارتی فضائیہ نے خود آپریشن سندور میں ہلاک جوانوں کی تصدیق کر دی۔ بھارتی فضائیہ کے آفیشیل اکاؤنٹ سے بھارتی فضائیہ کے سربراہ کی تصویریں جاری۔ بھارتی فضائیہ کے سربراہ AP سنگھ کا پونے کے آرٹیفیشل لمپ سینٹر کا دورہ اور آپریشن سندور کے زخمی جوانوں سے ملاقات۔ بھارتی فضائیہ کے سربراہ کا آپریشن سندور میں ہلاک ہونے والا ساجن سروندر کمار کے بھی آبائی گاؤں کا دورہ۔ آپریشن سندور میں بھارتی نقصان کے شواہد عالمی سطح پر سامنے آ گئے۔ SIFC کی کاوشوں سے پاکستان کی معیشت پر عالمی اعتماد بحال۔ بین الاقوامی ریٹنگ کمپنی موڈیز نے پاکستان کی کرنسی ریٹنگ کو اپ گریڈ کر دیا۔ موڈیز کی جانب سے پاکستان کی کریڈٹ آؤٹ لک مثبت سے بڑھ کر مستحکم قرار دے دی گئی۔
بیرونی ذخائر میں بہتری اور قرض ادائیگی کی صلاحیت پر اعتماد میں اضافہ، IMF پروگرام کے تحت مالیاتی استحکام اور اصلاحاتی اقدامات میں پیش رفت کا اعتراف۔ بھارت پر مزید امریکی ٹیرف کا خطرہ منڈلانے لگا، پیوٹن اور ٹرمپ کے درمیان ملاقات بھارت کے لیے اہمیت اختیار کر گئی۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ ٹرمپ پیوٹن مذاکرات ناکام ہوئے تو بھارت پر مزید اضافی ٹیرف لگے گا۔ امریکہ روسی تیل خریدنے پر بھارت پر پہلے ہی 50% ٹیرف نافذ کر چکا ہے۔ 27 اگست سے بھارت پر تاریخ کا سب سے بھاری امریکی ٹیرف لاگو ہوگا۔